اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورس، کیا حال چال ہے؟ میں امید کروں گا کہ آپ سب لوگ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ میں نے ابھی چینل بنایا گیمنگ اینڈ ورلڈ کے نام سے، تو یہ بھی میرا نیو چینل ہے۔ تو دوستو، آپ نے میری سپورٹ کرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ بھائی آپ کے لیے انفارمیشن والی ویڈیو جو آپ ویڈیو کمنٹ میں کہا کریں گے بھائی آپ کے لیے وہ لے کر آیا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اگر کوئی بھی کسی بھی بھائی کو یا بہن کو میری کو کسی کو بھی مسئلہ ہوگا تو وہ نیچے کمنٹ کرے، میں انشاءاللہ تعالیٰ باقاعدہ اگر کمنٹ میں اویلیبل ہوا تو میں کمنٹ میں جواب دیا کروں گا، ورنہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک پوری ویڈیو بنا دیا کروں گا۔ تو دوستو، یہ بیک گراؤنڈ یہ آپ اگنور کریں، اتنا خاص سیٹ اپ نہیں ہے ابھی، انشاءاللہ آہستہ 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 انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ کریں گے۔ اب تھوڑی دیر یعنی کہ جب تک 1000 سبسکرائبر نہیں ہوتا تو دوستو یہی تقریباً بیک گراؤنڈ رہے گا، ایڈجسٹ کر لینا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ میری پہلی ویڈیو ہے، تو آپ نے اپنے بھائی کو سپورٹ کرنی ہے، بھائی کے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس چینل کو آگے شیئر کرنا ہے۔ تو بھائیو، میں آپ کے لیے گیمنگ لایا کروں گا، اور اس کے علاوہ یہ پوری جو بھی انفارمیشن وغیرہ کی خبریں ہوں گی ٹیک بھی لایا کروں گا۔ اب جو مجھے ہر چیز ہی آتی ہے، میں ورڈ پریس ڈیولپر بھی ہوں، تو اگر آپ بھائی کہیں گے کہ وہ کورس اسٹارٹ کروائیں تو میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی کورس اسٹارٹ کرواؤں گا۔ اس کے علاوہ میں ایسی وغیرہ بھی کر لیتا ہوں، تو جو بھائی میرا جو بھائی جتنا جس طرح کمنٹ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کے مطابق ویڈیو بنایا کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو بھائیو، آپ نے بس میں نے یہ میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھائی میری سپورٹ کریں۔ آپ مجھے جان لیں، میرا نام حمزہ ملک ہے اور میں ایف ایس ٹی میں ہی رہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بھائی، آپ نے بس بھائی اپنے بھائی کی سپورٹ کرنی ہے اور کچھ نہیں چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب میں ویڈیو لے کر اب نہیں حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ یہ میرے چینل پر میری پہلی ویڈیو ہے، تو میرا مقصد تھا کہ میں اپنا تعارف کرا دوں۔ تو میری تقریباً 18 سال عمر ہے، ملک حمزہ نام ہے اور فیصل آباد سے رہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یار، آپ نے بھائی کی سپورٹ کرنی ہے انشاءاللہ، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور آگے شیئر کرنا ہے، اور ساتھ ہی بیل آئکن کے بٹن کو پریس کرنا ہے۔ تو بھائیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔